अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारा आज का टॉपिक है तहरीक अलीगढ़। इस टॉपिक का हिस्सा अव्वल हम अपने पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं, जबकि आज हम इसके हिस्सा दोम का जायज़ा लेंगे, जिसमें हम इस तहरीक की अदबी खिदमात, माशरती और माशी खिदमात और सियासी खिदमात का जायज़ा लेंगे। तहरीक अलीगढ़ की अदबी खिदमात। स्टूडेंट्स, सर सैयद अहमद ख़ान खुद बहुत अच्छे इंशा पर्दास यानी कि अदीब थे और बहुत अच्छे अदीब आपके दोस्त भी थे, जिन्होंने उस दौर में उर्दू ज़बान और अदब की तरक्की के लिए बहुत काम किया। सर सैयद और उनके साथियों ने ऐसी तहरीरें लिखीं जिससे मुसलमानों की माशरती ज़िंदगी और अखलाकियात को बेहतर बनाया जा सके और इसके मस्बत असरात मुसलमानों की ज़िंदगी पर पड़े भी। इस दौर की जिन तहरीरों ने इनकलाब बर्पा किया उनमें शामिल हैं सर सैयद अहमद ख़ान की आईने अकबरी। ये अकबर बादशाह के दौर का जो आइन था, इसे दोबारा इसकी असल हालत में तहरीर किया गया था। इसके बाद है तफसीर कुरान, यानी कुरान पाक की तफसीर। सर सैयद अहमद ख़ान ने कुरान पाक की तफसीर भी लिखी। इसके बाद है खुतबात अहमदिया। ये किताब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात पर मुश्तमिल थी। एक अंग्रेज़ था विलियम म्योर, उसने एक किताब लिखी थी जिसमें उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह एज अ नेगेटिव पर्सनालिटी दिखाने की कोशिश की थी। इस किताब के जवाब में सर सैयद अहमद ख़ान ने इंग्लैंड की लाइब्रेरियों से इस्तिफ़ादा करते हुए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात पर मुश्तमिल एक किताब लिखी थी, जिसमें आपने दलाइल से साबित किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन हैं, और ये किताब विलियम म्योर की किताब का मुदल्लल जवाब थी। इसके बाद है तबय्युनुल कलाम। ये बाइबल की तफसीर है। और रिसाला तहज़ीबुल इखलाक। स्टूडेंट्स, इस रिसाले के ज़रिए सर सैयद ने मुसलमानों के इखलाक को बेहतर बनाने की कोशिश की थी। इसके अलावा मौलाना नज़ीर अहमद ने मरातुल अरूस और इब्नुल वक्त लिखी, और मौलाना हाली ने मुसद्दस हाली और दीवान हाली तहरीर की। तहरीक अलीगढ़ की माशरती और माशी खिदमात। सर सैयद ने मुसलमानों की माशरती और माशी तरक्की के लिए भी बहुत सारे काम किए। ये वो दौर था जब मुसलमान हर मैदान में पीछे रह चुके थे और हिंदू मुसलमानों के मुकाबले में हर मैदान में आगे निकल चुके थे। इसकी एक बड़ी वजह अंग्रेज़ों की मुसलमानों से और मुसलमानों की अंग्रेज़ों से नफ़रत थी। अंग्रेज़ और मुसलमान दोनों आपस में नफ़रत करते थे, जिसकी वजह से मुसलमानों ने तालीम हासिल करना छोड़ दी और फिर आहिस्ता आहिस्ता हर मैदान में पीछे रह गए। सर सैयद अहमद ख़ान ने ये नफ़रत ख़त्म करने की कोशिश की और हुकूमत बरतानिया यानी अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश की। इस कोशिश के सिलसिले में आपने एक रिसाला लिखा, रसाला असबाबे बगावत हिंद के नाम से। स्टूडेंट्स, अंग्रेज़ मुसलमानों से नफ़रत इसलिए किया करते थे कि वो 1857 की जंग आज़ादी का ज़िम्मेदार मुसलमानों को ठहराते थे। सर सैयद ने रिसाला असबाब बगावत हिंद में अंग्रेज़ों को ये वाज़े किया कि इस जंग के ज़िम्मेदार मुसलमान नहीं हैं, बल्कि अंग्रेज़ों का गलत रवैया और अंग्रेज़ों के बनाए हुए वो कवानीन थे जो हिंदुस्तान के लोगों के मज़हब और रस्म व रिवाज के मुनाफी थे। मज़ीद ये कि इस जंग में हिंदू और मुसलमान दोनों ने हिस्सा लिया, तो सिर्फ मुसलमानों को इल्ज़ाम देना दुरुस्त नहीं था। सर सैयद ने अपने इस रिसाले की 500 कॉपीज़ करवाईं और बरतानवी अरकान पार्लियामेंट को भेज दी। इस रिसाले ने अंग्रेज़ों पर मस्बत असर डाला और उन्होंने मुसलमानों के साथ अपना रवैया तब्दील कर लिया, अपना रवैया मस्बत कर लिया। इसके अलावा आपने एक किताब लॉयल मोहम्मडन्स ऑफ इंडिया लिखी, जिसमें आपने हिंदुस्तान के मुसलमानों की उन खिदमात का जिक्र किया जो उन्होंने अंग्रेज़ों के लिए अंजाम दी थी। फिर आपने तबय्युनुल कलाम यानी बाइबल की तफसीर लिखी, जिसमें आपने साबित किया कि बाइबल के अहकाम कुरान के ऐन मुताबिक हैं। इसका मकसद ये था कि आप अंग्रेज़ और मुसलमानों के दरमियान नफ़रत को ख़त्म करके इन्हें एक दूसरे के करीब लाना चाहते थे। सर सैयद की इन सारी कोशिशों का ये नतीजा निकला
کہ انگریزوں کا رویہ مسلمانوں کی جانب تبدیل ہوا، مسلمانوں کا معاشرتی مقام بہتر ہوا، ان پر جو نوکریوں کے دروازے بند کیے گئے تھے وہ کھول دیے گئے۔ اس زمانے میں یہ تھا کہ جب اخبار میں نوکری کے لیے اشتہارات آتے تھے تو ساتھ لکھا ہوتا تھا کہ مسلمز آر ناٹ ایلیجیبل، لیکن سر سید کی ان کوششوں کا یہ نتیجہ نکلا کہ مسلمانوں کے لیے نوکریوں کے دروازے کھول دیے گئے، اور اب ہندوؤں کے ساتھ ساتھ مسلمان جو ہیں وہ بھی نوکریوں کے لیے ایلیجیبل قرار دیے گئے، اور یوں انگریزوں کا مسلمانوں کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ ختم ہوا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے تحریک علی گڑھ کی سیاسی خدمات۔ اسٹوڈنٹس، جب 1885 میں ہندوستان میں پہلی سیاسی جماعت آل انڈیا نیشنل کانگریس قائم کی گئی تو سر سید نے مسلمانوں کو اس سے دور رہنے کا مشورہ دیا۔ آپ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان جو ہیں وہ سیاست میں حصہ لیں، کیونکہ آپ چاہتے تھے کہ مسلمان پہلے تعلیم حاصل کر کے اپنا معاشرتی اور معاشی مقام بہتر بنا لیں اور پھر سیاست کی طرف آئیں، اور ہوا بھی یوں ہی کہ مسلمانوں کی حالت جب بہتر ہوئی اور برصغیر کے سیاسی حالات بدلے تو مسلمانوں کی سب سے بڑی سیاسی جماعت نے اسی علی گڑھ تحریک کے پلیٹ فارم سے جنم لیا۔ تحریک علی گڑھ کے سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے ہی مسلم لیگ بنائی، اور پھر اسی مسلم لیگ نے مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کیا اور مسلمانوں کے لیے الگ وطن پاکستان حاصل کیا۔ ہمارا پہلا پوائنٹ ہے ہندو مسلم اتحاد کی کوشش۔ سر سید احمد خان ابتدا میں ہندو مسلم اتحاد کے حامی تھے، اور آپ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان اختلافات کو ختم کر کے ان دونوں قوموں کو ایک دوسرے کے قریب لانے کے لیے بہت کوششیں بھی کرتے رہے۔ اس سلسلے میں آپ نے اپنے تعلیمی اداروں میں ہندو اساتذہ کو بھرتی کیا اور ہندو اسٹوڈنٹس کو ایڈمیشنز بھی دیے۔ اردو ہندی تنازع۔ اسٹوڈنٹس، سر سید احمد خان ہندو مسلم اتحاد کے زبردست حامی تھے۔ وہ ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک دلہن کی دو خوبصورت آنکھوں سے تشبیہ دیا کرتے تھے، لیکن پھر اردو ہندی تنازع نے ان کی سوچ کو بدل دیا۔ ہوا یوں کہ اس دور میں اردو زبان کو ہندوستان میں دفتری زبان کا درجہ حاصل تھا، یعنی تمام دفتری کارروائی اردو زبان میں ہوا کرتی تھی۔ لیکن 1867 میں ہندوؤں نے ایک تحریک چلائی جس میں انہوں نے مطالبہ کیا کہ اردو زبان کی بجائے ہندی کو ہندوستان کی دفتری زبان بنایا جائے۔ انہوں نے یہاں پر یہ اعتراض اٹھایا تھا کہ اردو زبان جو ہے وہ مسلمانوں کی مذہبی زبان ہے، کیونکہ اردو کا رسم الخط، اردو لکھنے کا جو انداز ہے وہ عربی سے مماثلت رکھتا ہے، تو انہوں نے اس کو وجہ بنایا، بنیاد بنایا کہ یہ مسلمانوں کی مذہبی زبان ہے، اور کیونکہ ہندوستان میں ہندو اکثریت میں ہیں تو اصولاً ہونا یہ چاہیے کہ ہندی زبان کو ہندوستان کی دفتری زبان ہونا چاہیے۔ اس اردو ہندی تنازع سے سر سید کو احساس ہوا کہ ہندو کبھی بھی مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا، چنانچہ آپ نے اس کے بعد سے صرف اور صرف مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے کام کرنا شروع کر دیا۔ آپ نے اردو زبان کے تحفظ کے لیے ایک سوسائٹی بنائی اردو ڈیفینس سوسائٹی کے نام سے، اور پھر بھرپور طریقے سے اردو زبان کا تحفظ کیا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے دو قومی نظریہ۔ سر سید احمد خان دو قومی نظریے کے حقیقی بانی ہیں۔ آپ پہلے ہندوستانی رہنما تھے جنہوں نے انگریزوں پہ واضح کیا کہ برصغیر میں دو قومیں آباد ہیں، ایک ہندو اور دوسری مسلمان۔ سر سید احمد خان نے ہی مسلمانوں کے لیے سب سے پہلے قوم کا لفظ استعمال کیا اور ایک الگ قوم ہونے کی حیثیت سے ان کے حقوق کا مطالبہ کیا۔ ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے لوکل کونسلوں میں نشستوں کی تخصیص۔ تو اسٹوڈنٹ، سر سید احمد خان کا کیونکہ یہ ماننا تھا کہ مسلمان ایک علیحدہ قوم ہے، لہٰذا انہوں نے ہندوستان میں مخلوط انتخابات کی مخالفت کی اور مسلمانوں کے لیے لوکل کونسلوں میں علیحدہ نشستیں مخصوص کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سرکاری ملازمت کے حصول کے لیے کھلے مقابلے کے امتحان کی بھی مخالفت کی، اور سرکاری نوکریوں میں بھی مسلمانوں کے لیے الگ سے حصہ دینے کا مطالبہ کیا۔ آپ نے ایسا اس لیے کیا تھا کیونکہ ایک تو مسلمان تعداد میں ہندوؤں سے کم تھے، یعنی اقلیت میں تھے،
اور دوسرا یہ کہ بے شک مسلمانوں نے اب تعلیم حاصل کرنا شروع کر دی تھی، لیکن ایک گیپ مسلمانوں کی تعلیم میں رہا تھا، اور ہندوؤں نے اپنی تعلیم نہیں روکی تھی، اپنی تعلیم جاری رکھی تھی، جس کی وجہ سے وہ مسلمانوں سے تعلیم کے میدان میں بہت آگے نکل چکے تھے۔ تو اگر اس طرح سے کوئی بھی مقابلے کا امتحان ہوتا تو مسلمان ابھی اس قابل نہیں تھے کہ وہ ہندوؤں کو اس میدان میں ہرا سکتے۔ لہٰذا مسلمانوں کی بہتری کی خاطر سر سید احمد خان نے امتحانات کی مخالفت کی اور مسلمانوں کے لیے نوکریوں میں علیحدہ حصہ مانگا۔ اسٹوڈنٹ، سر سید کی ان تمام کوششوں کے نتیجے میں مسلمانوں کی زندگی کے ہر شعبے میں بہتری آئی، اور مسلمانوں نے ہر شعبے میں ترقی کی اور ایک تباہ حال قوم سے ایک ایسی قوم بنے جو اب اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنا اور لڑنا جانتی تھی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اسے بہتر طور پر سمجھ پائے ہوں گے۔